أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور یتیم بچوں کو ان کا مال جب وہ نکاح کی عمر کو پہنچ جائے تو ان کے حوالے کر دیا جائے. اگر تم ان کے بارے میں کوئی سمجھداری محسوس کرو تو ان کو ان کے مال حوالے کر دو. وَابْتَلُوا الْيَتَامَى حَتَّى إِذَا بَلَغُوا النِّكَاحَ. یتیم کی جانچ پڑتال کرتے رہو یہاں تک کہ وہ نکاح کی عمر کو پہنچ جائے. بس اگر تم ان کے بارے میں کوئی سمجھداری محسوس کرو تو ان کا مال ان کے حوالے کر دیا جائے. اور یتیموں کا مال حد سے زیادہ خرچ کر کے اور جلدی جلدی خرچ کر کے کہ بڑے ہو جائیں گے تو ان کا مال ان کے حوالے کیا جائے گا, ان کے مال کو مت کھایا کرو. وَمَنْ كَانَ غَنِيًّا, اور جو کوئی شخص مالدار ہے تو یتیم کا مال لینے سے اپنے آپ کو بچا کے رکھے, اور جو محتاج ہو تو قانون کے مطابق اس کے مال میں سے لے سکتا ہے. جب تم ان کے مال ان کے حوالے کرو تو ان کے سامنے گواہ بنا دیا کرو. اللہ تعالیٰ حساب لینے میں بڑا کافی ہے اور کافی حساب لینے والا ہے. محترم بزرگ و بھائیو دوستو, اس سے پہلے کی آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی محنت سے کمائے ہوئے مال کی حفاظت کرنے کے متعلق بیان کیا تھا, اور ان آیات میں یتیموں کا مال اگر کسی کے پاس ہے تو یتیم کے مال کی حفاظت کرنی چاہیے, اس کے بارے میں اس آیات میں بیان ہے. اس سے پہلے ایک اور آیات ہے, یسألونک عن الیتامى قل اصلاح لهم خیر. یہ آیت اس وقت اتاری گئی تھی جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے یہ بات بیان کی کہ جو لوگ یتیم کا مال ناحق طور پر کھا لیتے ہیں تو وہ اپنے پیٹ میں انگارے اور آگ کے شعلے اپنے پیٹ میں بھرتے ہیں. یہ بات بیان کی گئی, اور بہت سارے صحابہ ایسے تھے جن کی کفالت میں, جن کی ذمہ داری میں یتیم بچے رہا کرتے تھے. اگر ان کا مال اپنے مال کے ساتھ ملا کر ان کو کھانے پینے کی اور رہنے کی ہر اعتبار سے سہولت کیے جائے تو ایسا ہو سکتا تھا کہ کہیں زیادہ مال استعمال نہ ہو جائے, یہ خطرہ تھا. اور اگر ان کا مال الگ سے ان کا کھانا پینا ان کے مال سے بنایا جائے تو کبھی ایسا ہوتا ہے کہ بچہ کم کھانا کھائے گا باقی کھانا باقی رہ جائے گا, تو اور اس کے ذمہ دار اس کو کھا نہیں سکتے, گناہ کے خوف سے نہیں کھائیں گے تو کھانا بیکار ہو جائے گا, بگڑ جائے گا. اب صحابہ کے درمیان یہی بات تھی کہ اگر ان کے مال کو اپنے مال کے ساتھ ملاتے ہیں تو ہمیں خطرہ ہے کہ کہیں ان کا مال ہمارے مال میں زیادہ استعمال نہ ہو جائے, اور اگر الگ سے رکھتے ہیں تو ان کا کھانا پورا وہ استعمال نہیں کریں گے تو کھانا بگڑتا ہے, اب کیا کیا جائے. تو سارے صحابہ نبی علیہ السلام کے پاس آئے اور یتیموں کے بارے میں مسئلہ پوچھا, گیا رسول اللہ یتیم کے مال کے بارے میں کیا مسئلہ ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب آیا کہ یتیم کے مالوں کے بارے میں یہ حکم ہے کہ ان کے ساتھ بھلائی کا معاملہ کیا جائے, ان کے مالوں کو اس طرح استعمال کیا جائے کہ کسی طرح کا نقصان نہیں ہونا چاہیے اور حد سے زیادہ استعمال نہیں ہونا چاہیے, اس طرح کی بھلائی کا معاملہ ان کے ساتھ کیا جائے. اور اگر تم ان کے مالوں کو اپنے مال کے ساتھ ملا کر رکھتے ہیں اور احتیاط کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو یہ بھی کر سکتے ہو, تمہارے دینی بھائی ہیں, ایمان والے بھائی ہیں, اپنے مالوں کو ان کے مال کے ساتھ بھی ملا کر رکھ سکتے ہیں. یوں کر کے اس وقت یتیم کے مسئلے کو حل کیا گیا. اور یہاں پر یتیم کے مال کی حفاظت کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یتیموں کا مال ان کے حوالے کب کیا جائے گا, کیونکہ یتیم چھوٹا بچہ ہے,
اپنے مال کو کیسے استعمال کرے گا کیسے نہیں کرے گا وہ ہونی چاہیے, اس کی ترتیب کو صحیح ہونی چاہیے تھی. کیونکہ یتیم کے مال کی حفاظت کرنے والے کو اور اس کی صحیح تربیت کرنے والے کو نبی علیہ السلام نے بہت بڑا اونچا مرتبہ بیان کیا ہے. بخاری شریف میں روایت ہے, نبی علیہ السلام فرماتے کہ میں اور یتیم بچے کی کفالت کرنے والا, اس کی تربیت کرنے والا, اس پر خرچ کرنے والا جنت میں اس طریقے سے ہوں گے. تو انگلیوں کو ملا کر آپ علیہ السلام نے بیان کیا. بخاری شریف کی اس حدیث کو مطلب لکھنے والے علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یتیم کی کفالت کرنے والے اور نبی علیہ السلام کے مقام اور مرتبہ میں ایک انگلی کا فرق ہوگا. نبوت کا جو مقام ہوگا اس سے یتیم کی کفالت کرنے والا اتنا قریب پہنچ جائے گا, ایک انگلی کے برابر فرق رہ جائے گا, اتنا نیچے ہوگا, نبی کا مقام اتنا اونچا ہوگا. اور بعض انہوں نے اس حدیث کا مطلب یہ لکھا ہے کہ جس طریقے سے دو انگلیوں میں یہ گیپ نظر آتی ہے اتنا فرق رہ جائے گا نبی کے مقام مرتبہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والے کے درمیان میں. اور بعضوں نے کہا کہ نہیں, یہ انگلی جتنی اونچی ہے اور یہ انگلی اس سے نیچی ہے اتنا فرق رہ جائے گا یتیم کی کفالت کرنے والے اور نبی علیہ السلام کے درجے میں. بہرحال یتیم کی کفالت کرنے والا بہت اونچے مقام کو حاصل کرنے والا ہے, یہ بخاری شریف کی روایت ہے. اور ایک اور حدیث میں آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کا سب سے بہترین گھر وہ ہے جس میں یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے اور اس کی صحیح تربیت کی جائے, اور سب سے بدترین گھر وہ ہے کہ جس میں یتیم کے ساتھ برا سلوک کیا جائے اور اس کے حق کو مارا جائے, یہ سب سے بدترین گھر کہلاتا ہے. ایک حدیث میں کہ نبی علیہ السلام والسلام کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ میرا دل سخت ہو چکا ہے, اس کی نرمی کے لیے کیا علاج ہے؟ کبھی آدمی کے اعمال کی وجہ سے دل سخت ہو جاتا ہے, کبھی خاندانی اعتبار سے دل کی سختی آ جاتی ہے, بہت جلدی غصہ کسی کو آ جاتا ہے, بعضی مرتبہ مال کا نشہ ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے دل سخت رہتا ہے, کسی پر مہربانی نہیں کرتا, تو الگ الگ وجہ سے دل کی سختی آ جاتی ہے. تو صحابی نے آ کر نبی علیہ السلام سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ میرا دل بڑا سخت ہے تو اس کی نرمی کا کیا علاج ہے؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا یتیم بچے کے سر پر ہاتھ پھیلایا کرو اور مسکین کو کھانا کھلایا کرو, تمہارے دل کی سختی ختم ہو جائے گی, تمہارا دل نرم ہو جائے گا. یہ علاج بتایا, آسان علاج ہے. تکلیف کتنی بڑی ہے, دل کا سخت ہو جانا یعنی بہت بڑی, یہ کم نصیبی کی بات ہے, لیکن اس کا علاج آسان ہے کہ یتیم بچے کے سر پر ہاتھ پھیلاؤ, ان کو کھانا کھلاؤ, مسکین کو کھانا کھلاؤ, اس سے تمہارے دل کی سختی ختم ہو جائے گی. اور ایک اور حدیث میں آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یتیم کے سر پر ہاتھ پھیلاتا ہے, جتنے بال اس کے ہاتھ کے نیچے آئیں گے اتنے بالوں کے برابر اس کو اللہ تعالیٰ نیکی نصیب کرے گا. تو کتنے بال اس کے ہاتھ نیچے آ سکتے ہیں اور کتنی نیکیاں اس کو ملے گی. تو کفالت کرنا بہت بڑا اونچا درجہ ہے, لیکن احتیاط کے ساتھ کام کیا جائے تو بڑا اچھا کام ہے. لیکن کسی نے اس کے مال کو ہڑپ کر لیا ہے تو یہ اپنے پیٹ میں انگارے بھرنے کے برابر ہے, آگ کے شعلے ڈالنے کے برابر ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ فرماتے کہ یتیموں کو ان کی جانچ پڑتال کی جائے کہ کتنے سمجھدار ہوئے ہیں کتنے ناسمجھ ہیں, اس کو چیک کیا جائے اور اس کو ٹٹولا جائے, ان کو تھوڑا تھوڑا مال دے کر کچھ کوئی چیز خریدنے کے لیے بھیج دیا جائے, اگر وہ صحیح چیز خرید کر لاتے ہیں تو سمجھو کہ ان میں ذمہ دار سمجھداری آ رہی ہے, اور اگر وہ خراب مال خرید کے لاتے ہیں تو سمجھو کہ ابھی سمجھداری آئی نہیں ہے. اسی لیے فضولی میں ایک حاشیے میں یہ بات لکھی ہے کہ چھوٹا بچہ سمجھدار ہے یا نہیں ہے اس کو چیک کرنے کے لیے اس کو تھوڑے سے پیسے اس کے ہاتھ میں دے دیے جائیں اور اس کو کسی دکان پر بھیج دیا جائے, اگر وہ پیسے دے کر چیز خریدنے کے بعد واپس آ جاتا ہے تو سمجھو کہ سمجھدار ہو چکا ہے, اور اگر وہ پیسے دینے کے بعد دکان والے نے اس کو چیز دی ہے لیکن وہ رو رہا ہے, اپنے ہاتھ میں سے پیسے دکان والے کو دے دیے اس کی وجہ سے وہ رو رہا ہے, اور اس کے ہاتھ میں بسکٹ کا پاکٹ ہے, کوئی بھی چیز موجود ہے لیکن وہ سمجھ نہیں رہا کہ اس پیسوں کی وجہ سے مجھے یہ چیز دی ہے, اس کو ناسمجھ کہا جائے گا, اس کو نادان کہا جائے گا. ایسے ہی یتیم بچوں کو چیک کیا جائے گا, ان کو پرکھا جائے گا کہ کتنے حد تک سمجھدار ہوتے جا رہے ہیں, یہاں تک کہ نکاح کی عمر کو پہنچ جائے, نکاح کی عمر کو پہنچ جائے وہ ان کی آزمائش کا چیک کرنے کا زمانہ ہے. بالغ ہو چکے, نکاح کی عمر کو پہنچ چکے اور 25 سال کی ان کی عمر ہو چکی ہے تو ان کا مال ان کے حوالے کر دیا جائے گا.
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں مالک القرآن ادریسی میں لکھا ہے کہ آدمی کی عمر 25 سال کی ہو جاتی ہے تو اس کی سمجھداری اس کے حد درجے کو پہنچ جاتی ہے, وہ سمجھداری کو پہنچ جاتا ہے, بچپن کے سارے اثرات اس کے ختم ہو جاتے ہیں. تو 25 سال کا ہو جائے تو اس کا مال اس کے حوالے کر دینا چاہیے. بالغ کب ہو سکتا ہے اس کے بارے میں بہت سارے مسائل ہیں, لیکن چاروں امام نے, امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام احمد بن حنبل اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب لڑکا اور لڑکی 15 سال کے ہو جائے تو وہ ان کی عمر ہو چکی, وہ بڑے سمجھداری کہلائیں گے, بالغ کہلائیں گے. وہ اس سے پہلے کسی کی نشانی ظاہر ہو جائے تو بھی اس کو بالغ کہا جائے گا. مثلا لڑکا ہے جس کو نہانے کی حاجت ہو گئی, احتلام ہو گیا, اس کو سمجھدار کہا جائے گا, بالغ کہا جائے گا. لڑکی ہے جو حیض کے دن اس کے شروع ہو چکے, اس کو سمجھدار کہا جائے گا. لیکن کسی کو کوئی نشانی نہیں ہے لڑکی یا لڑکے میں اور ان کی عمر 15 سال کی ہو چکی تو ان کو بالغ کہا جائے گا. یہ ہے نکاح کی عمر کو پہنچنے کی عمر کہلاتی ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما دے کہ یہاں تک ان کو جانچتے رہو, دیکھتے رہو, پھر وہ سمجھدار ہو جائے تو ان کا مال ان کے حوالے کر دیا جائے گا. وَلَا تَأْكُلُوهَا إِسْرَافًا, ان کے مال کو حد سے زیادہ خرچ نہ کریں اور جلدی جلدی ختم نہ کریں کہ کہیں بڑے ہو جائیں گے تو ان کا مال ان کو دینا پڑے گا اور ہمارے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا. تو بعض لوگ اسی لیے بھی مال جلدی جلدی ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو قرآن منع کرتا ہے کہ جنہوں نے یتیم بچے کی ذمہ داری اٹھائی ہے ان کے مال کو حفاظت سے رکھے, حد سے زیادہ خرچ نہ کریں اور جلدی جلدی خرچ کر کے اس کو ختم نہ کیا جائے. دوسری بات, ومن کان غنی جن, اب جو آدمی یتیم بچے کی ذمہ داری اٹھائے گا, اگر وہ مالدار ہے, اس کے پاس انکم کا اور ذریعہ ہے, آمدنی کا ذریعہ ہے, تو یتیم کے جو محنت کرے گا, اپنا وقت قربان کرے گا اس کی تربیت کے لیے, اس کی تعلیم کے لیے, تو اس وقت کی کوئی مزدوری اور اس کا کوئی بدلہ نہ دے گئے, فری میں کام کرے, یتیم بچے کی ذمہ داری کو فری میں ادا کرے. اور اگر کوئی محتاج ہے, کوئی غریب شخص ہے, ایک روایت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک صحابی آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ میں محتاج ہوں, میں ضرورت مند ہوں اور میرے پاس ایک یتیم بچہ ہے, تو کیا میں اس کے مال میں سے کھا سکتا ہوں؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا تم اس کے پیچھے جیسی محنت کرو گے ویسا تم بدلہ اس سے, اس کے مال میں سے لینا چاہو تو قانون کے مطابق لے سکتے ہو. کسی نے یتیم کے پیچھے اپنا آدھا دن خرچ کیا یا 4-5 گھنٹے خرچ کیے اور اس کے حساب سے جو اس کا بدلہ ہو سکتا ہے اسی اتنی وہ مزدوری اور اس کا بدلہ لے لینا چاہے تو لے سکتا ہے, لیکن جو محتاج ہو وہ لے گا, جو مالدار ہے وہ نہ لے گا, وہ فری میں کام کرے. اس کے اوپر مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے قاعدہ لکھا ہے کہ یہاں سے ایک بات سمجھ میں آتی ہے کہ جو آدمی کسی کے مال کا ذمہ دار ہے, وقف کا مال ہے یا مسجد مدرسے کا مال ہے یا کوئی عام خدمت کوئی کر رہا ہے جس میں قوم کا پیسہ جمع کیا گیا ہے, تو اس کو چاہیے کہ اگر وہ مالدار ہے, وہ ذمہ دار جس نے خدمت کی ذمہ داری اٹھائی ہے وہ مالدار ہے, تو اس خدمت کا کوئی بدلہ نہ لے, وہ فری میں کام کرے. جیسے ہمارے یہاں ماشاء اللہ ایسا ہی حال ہے کہ ہمارے مسجد مدرسے کے جتنے متولی بنتے جا رہے ہیں وہ سب فری میں کام کر رہے ہیں, اللہ کا شکر ہے, کوئی اس کی اجرت اس کی تنخواہ نہیں لے رہا ہے, سب ایسے فری میں کام کر رہے ہیں, یہ اچھی بات ہے. اور اگر کوئی محتاج ہے جس کو قوم کے پیسے سنبھالنے کی ذمہ داری دی گئی ہے اور وہ بندہ محتاج ہے, تو اس قوم کے پیسوں کو صحیح استعمال کرنے کی مزدوری لینا چاہے تو قاعدے کے مطابق لے سکتا ہے, اپنی باقاعدہ تنخواہ طے کرے کہ میں اتنے پیسے اس کام کے ادا کرنے کے لیے لوں گا, اس کی تنخواہ طے کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. لیکن عام مدن ایسا ہوتا ہے کہ جو متولی بنتے ہیں اور زیادہ پیسوں کو دیکھ کر ان کی لال ٹپکتی ہیں اور مسجد مدرسے کی اور وقف کی جائیداد کو وہ ہڑپ کرنا شروع کرتے ہیں, وہ اللہ کی گناہ ہے, حد سے زیادہ خرچ کرتے ہیں, اپنا بھی فائدہ, اپنے اولاد کا فائدہ, اپنے پوتوں کا فائدہ, یہاں تک فائدہ سوچتے سوچتے کتنے پیسے کھا جاتے ہیں. اور بعض لوگ تو وقف کی اور مسجد مدرسے کی زمینوں کو ایسے ہی بیچ دیتے ہیں, اور بعض لوگ ان پیسوں کو استعمال کر کے نفع کماتے ہیں, تجارت کرتے ہیں اور نفع خود استعمال کرتے ہیں. یہ سب غلط باتیں ہیں, یہ حرام کا پیسہ, یہ ناحق پیسہ ہے, ایسے پیسے کھانے والے یہ جہنم کے انگارے اپنے پیٹ میں بھر رہے ہیں. اسی لیے اگر کسی سے کام ہو سکتا ہے قوم کے پیسوں کا تو فری میں کام کرے, یا پھر کسی دو پانچ آدمی سے مل کر اس کی تنخواہ طے کر لیں کہ میں اس کی تنخواہ اتنی لوں گا, تو صحیح کام کرنے والا کہلائے گا.
ورنہ جس کے اوپر کوئی روک لگانے والا نہیں اور پورے قوم کے پیسوں کو لے کر خود بیٹھ جاتے ہیں اور طرح طرح کی گاڑیاں لے کر گھومتے ہیں, ان کی اولادیں گاڑیاں لے کر گھوم رہی ہے اور طرح طرح کے استعمال میں لا رہے ہیں, تو سب جہنم کے انگارے اپنے پیٹوں میں بھر رہے ہیں. یہ مفتی صاحب تو رحمت اللہ علیہ نے سب پورا قاعدہ لکھا ہے کہ قوم کے پیسوں کو صحیح استعمال کرے ورنہ یہ ناحق کھانے والا کہلائے گا. آخری بات, فَإِذَا دَفَعْتُمْ إِلَيْهِمْ أَمْوَالَهُمْ, جب یتیموں کو ان کا مال ان کے حوالے کیا جائے تو ان پر گواہ بنا دے رہے ہیں, کسی دو آدمی کو گواہ بنا کر کے پھر یتیم کا مال اس کے حوالے کیا جائے, یہ مستحب ہے تاکہ آئندہ مستقبل میں کوئی کسی طرح کا الزام تم پر نہ لگ سکے کہ تم نے یتیم کے پیسے ادا نہیں کیے یا اتنے تھے اور اتنے تم نے ادا کیے باقی سب تم نے کھا لیے, اس طرح کا کوئی الزام نہ آوے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ دو آدمی کو گواہ بنا کر کے پھر اس کے پیسے اس کے حوالے کیا جائے. وکفا باللہ حسیبا, اللہ تعالیٰ کافی حساب لینے والا ہے کہ کس نے صحیح پیسوں کو استعمال کیا, کس نے گھوٹالے کیے اور کس نے قوم کا پیسہ کیسا غلط استعمال کیا, کس نے اپنے پیٹ پالے اور کیسا کیسا استعمال کیا, وہ سارا اللہ جاننے والا ہے, سارا حساب لینے والا ہے. جس کے دل میں خدا کا خوف ہوتا ہے وہی مال صحیح استعمال کر سکتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرما, صحیح مال صحیح خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرما. سبحان اللہ, سبحان اللہ, نشہد ان لا الہ الا اللہ.